अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। पाक फ़ौज के ऑपरेशन चल रहे हैं, इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन पूरे सूबे में इस टाइम पे, स्पेशली जनूबी असला में लगे हुए हैं, अपनी कार्रवाइयाँ कर रहे हैं। एक आपको बताएंगे कि वो ऑपरेशन किस अंदाज में किए जाते हैं, उनकी वीडियोस आपके साथ शेयर करेंगे। और दूसरा जो है अफ़गान तालिबान ने पाकिस्तान के साथ जो मुज़ाकरात चल रहे हैं एक सतह पे, उनमें उन्होंने बड़ा सख्त स्टैंड लिया है और एक किस्म का रवैया बड़ा सख्त था उनका टीटीपी के हवाले से, और टीटीपी के वो मुकम्मल तौर पे सपोर्ट कर रहे हैं। नाज़रीन, डिटेल से बात करने से पहले तमाम दोस्तों से गुजारिश है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल का आइकन ऑन करें ताकि हमारी वीडियो आपको आए। अपने सवाल जवाब और कीमती मशवरों से हमें ज़रूर आगाह करें। नाज़रीन, पाक फ़ौज जो ऑपरेशन कर रही है, टारगेटेड ऑपरेशन, जिस तरह हम बार बार जिक्र कर रहे हैं कि पुख्तनख्वा के जनूबी अजला में इस टाइम पे मिलिटेंसी बहुत ज़्यादा हो गई है और जनूबी अजला में ज़्यादातर टीटीपी का होल्ड है, जो मुख्तलिफ़ टीमें तश्कील दी हैं और उनकी तश्कीलें हुई हैं। हमने बाजावड़ में चेक पॉइंटों पे देखा, हमने जनूबी अजला में देखा, स्पेशली वो शुमाली वज़ीरिस्तान में, मीरली में, लकी मरवत में। अब ये इन इलाकों में जो है कार्रवाइयाँ भी जो है वो हो रही हैं, डेरा इस्माइल ख़ान में। तो अब पाक फ़ौज की जो इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन है, जितने भी हैं वो बड़ी कामयाबी के साथ जा रहे हैं और हम देख रहे हैं कि उसकी कामयाबी का ज़्यादातर तरीक़ाकार वो यही है कि वो एक मॉडर्न तरीके से ऑपरेशन कर रहे हैं। एक तो वो अपने ड्रोन इस्तेमाल कर रहे हैं, दूसरा हेलीकॉप्टर इस्तेमाल कर रहे हैं, और तीसरा जो है वो स्नाइपर को रखा हुआ है और वो उन तरीक़ों से टेररिस्टों को पता ही नहीं चलता, उनको वहाँ पे मार देते हैं। तो ज़्यादातर मिलिटेंट इसमें मारे जा रहे हैं और बाकायदा टारगेट करके उनको अंदाज़ा होता है कि हमने इतने मार दिए हैं, पूरी डिटेल दे दी जाती है उसी टाइम पे जिस टाइम पे ये हिट करते हैं। और जो ड्रोन इस्तेमाल करते हैं और हेलीकॉप्टर इस्तेमाल करते हैं, डेफिनेटली उन इलाकों में जो आस पड़ोस के लोग हैं वो भी मुतासर होते हैं। इसीलिए ज़्यादातर लोग जो हैं वो मीरली के इलाके से निकले हुए हैं और मीरली में ज़्यादातर लोग अपनी मदद आपके तहत जो है वो निकल गए हैं, क्योंकि वहाँ पे ज़रा मिलिटेंसी टीटीपी का होल्ड जो है वहाँ पे ज़्यादा है, हाफिज़ गुल बहादुर ग्रुप का होल्ड वहाँ पे ज़्यादा है। तो इसलिए वहाँ पे हम देखते हैं कि हर दूसरे तीसरे दिन जो है, इसी तरह वादी तिरा में जो ऑपरेशन किया गया है उसमें 5 अफराद जो है, 5 तहरीक तालिबान के जो दहशतगर्द हैं उनको हलाक किया गया है। उनमें एक उनका रैंक कमांडर है जो उनके इलाके का है, तुराबी उसका नाम है, वो भी इस हमले में जो है आबिदुल्ला तुराब वो भी इसमें जो है वो इस हमले में हलाक हो गया। ये पाक फ़ौज का जो हमला था ये एक बड़े तरीके से हो रहा है। ये इस तरह नहीं है कि सिर्फ पाक फ़ौज का एक टीम है और वो उनको इंटेलिजेंस बेस्ड मालूमात मिली है और वो उस इलाके में घुस गए, उस घर में घुस गए। 100 तरीके हैं ऑपरेशन को देखा जाता है कि ये यहाँ पे ज़मीनी ऑपरेशन होना चाहिए, यहाँ पे फ़िज़ाई ऑपरेशन होना चाहिए, यहाँ पे स्नाइपर्स को यूज़ करना चाहिए। तो मुख्तलिफ़ किस्म के ऑपरेशंस जो हैं वो किए जा रहे हैं। जिस तरह मैंने कह दिया कि हेलीकॉप्टर को यूज़ किया जाता है, ड्रोन्स को यूज़ किया जाता है, स्नाइपर्स को यूज़ किया जाता है, ज़मीनी फ़ौज को यूज़ किया जाता है। तो इस अंदाज़ में जो ऑपरेशन किए जा रहे हैं उसमें हम देख रहे हैं कि तकरीबन ज़्यादा तादाद में मिलिटेंट जो है उनको मारा गया है अब तक। और पाक फ़ौज का नुकसान जो है वो बीच में देखने में सामने नहीं आया। जितने भी हमने कार्रवाइयाँ देखी हैं, एक आध में पाक फ़ौज के 2 एहलकार जो है, एक एहलकार ज़ख्मी था और एक शहीद हो गया था। 2 अफराद अभी तक पाक फ़ौज के, ये जो हम 1 महीने से देख रहे हैं कार्रवाइयाँ जो हो रही हैं, हाँ वो एक तरीक़ाकार यूज़ कर रहे हैं जो मिलिटेंट्स हैं, या तहरीक तालिबान के लोग हैं या हाफिज़ गुल बहादुर ग्रुप के लोग हैं, वो रिटायर्ड जितने भी फ़ौज के एहलकार हैं, रिटायर्ड पुलिस के एहलकार हैं, सर्विस जो फ़ौज के हैं, पुलिस के हैं, एफसी के हैं, हसास इदारों के हैं, इनको उठा के लेके जाया जा रहा है। इनकी टारगेट किलिंग हो रही है, इनको नहीं छोड़ा जा रहा। तो उससे क्या इंप्रेशन पड़ता है कि आप वर्दी में, आप बावर्दी आपका जो है ऑफिसर या एहलकार वो वहाँ पे नहीं जा सकता, वो उनके लिए नो गो एरिया हो जाता है। क्योंकि जब आप 1 2 3 4 5 इस तरह के वाक़यात होते रहेंगे पे दर पे, तो कोई वर्दी वहाँ पे नहीं पहनता। एक वहाँ पे उन्होंने एक और पुलिस एहलकार को शुमाली वज़ीरिस्तान में जो अगवा किया था एक असलहे समेत, उनको फिर अवाम की उस पर छोड़ दिया कि ठीक है
عوام نے ذمہ داری لے لی اور کہتا دوبارہ یہ پولیس میں کام نہیں کرے گا. تو اس طریقے کا کام بھی ہو رہا ہے. اور جب عوام مشران جرگہ کرتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ ان کی تعداد وہاں پہ کافی زیادہ ہے, اس لیے جرگے کے ذریعے آپ اس کو رہا کرتے ہو. تو یہ معاملات ایسے چل رہے ہیں. اور ملیٹنسی جو ہے وہ پاک فوج اپنی طرف سے انٹرنل جو انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن ہے وہ کر رہے ہیں. دوسری طرف طالبان جو ہے, پاکستان نے جو سفارتی سطح پہ انگیج کرنے کا ہم بار بار بول رہے تھے, اس میں تھوڑا بہت انگیج کیا ہے قندھار میں طالبان کو, اور ان کا جو رویہ ہے وہ سخت ہے. اب آخر میں اس بات پہ آ گیا ہے کہ ٹھیک ہے, آپ پاکستان میں جو آپ کے اپنے ٹیررسٹ ہیں, آپ تو بولتے ہیں کہ ہم افغانستان کے اندر کارروائی کریں گے, آپ پہلے اپنے علاقے میں جو آپ کے شمالی وزیرستان میں ہیں ان کو ختم کر کے دکھائیں, پھر بات کرتے ہیں. تو اس حد تک جب حالات چلے جاتے ہیں تو آپ اندازہ لگائیں کہ ان کا رویہ بڑا سخت ہو گیا ہے. ان کو پتہ ہے کہ پاکستان اس ٹائم پہ حالات اس طرح بن رہے ہیں. ان کا یہی ہے کہ یہ جو ٹی ٹی پی کے طالبان ہیں یہ اپنا اب جو ہے جو ٹرائبل ایریا ہیں پاکستان کے, وہاں پہ یہ اسلامی شریعت اسلامی نظام لانا چاہتے ہیں. ان کی اکثریت ہے, وہ یہ کرنا چاہ رہے ہیں, ان کے ساتھ اپنے آپ ایگریمنٹ وغیرہ کریں. تو اس طریقے کی بات ہو رہی ہے. اور افغان طالبان نے اپنے رویہ بھی سختی لے کے آئے ہیں, جس کی وجہ سے کہ آپ افغانستان میں ٹارگٹ آپریشن کریں گے, آپ ڈرون کریں گے, آپ وہاں پہ فائٹر جیٹ بھیجیں گے. اپنے علاقے میں تو پہلے ختم کریں, اس کو ہینڈل کریں ان کو. تو اب اس پہ بھی سوچا جا رہا ہے میرے خیال میں آگے جا کے پاک فوج نے اسی حوالے سے جنوبی اضلاع میں ایک آپریشن بھی کرنا ہے. اب یہ انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن ہو رہا ہے, اور پاکستان میں پختونخوا میں اسپیشلی یہ آپریشن کی پرمیشن اس لیے نہیں ہے کیونکہ سیاسی جماعتیں بھی نہیں چاہ رہی. جو بڑی سیاسی جماعتیں ہیں, جمعیت علماء اسلام, جماعت اسلامی, پی ٹی آئی, یہ جماعتیں جو ہیں یہ مکمل طور پہ اختلاف کر رہی ہیں آپریشن سے کھل کے جنوبی وزیرستان میں یا جنوبی اضلاع میں. کیونکہ پچھلی بار ضرب عضب میں جو 2014 میں آپریشن ہوا, لوگ بے گھر ہوئے, زیادتیاں ہوئی, ہزاروں افراد بیچ میں جان کی بازی ہار گئے, لاکھوں لوگ بے گھر ہو گئے. ابھی تک کچھ لوگ 10 سال بعد بھی گھر نہیں پہنچے, کچھ افغانستان ہجرت کر گئے. تو اس وجہ سے اس کو صحیح طریقے سے ٹیک اپ نہیں کیا گیا تھا, ان کو معاوضہ صحیح طریقے سے نہیں دیا گیا تھا. ان بیچاروں کا جو ڈیٹونیٹر زمین کے اندر جو تھے ان کو نہیں نکالا گیا تھا. زیادہ تر لوگ اس سے جو ہے وہ شہید ہو گئے تھے. تو پوری ایک صفائی نہیں کی گئی تھی اور لوگوں کو معاوضہ نہیں دیا گیا تھا, اور لوگ زیادہ بے گھر ہو گئے تھے. عوام لوگ بیچ میں زیادہ مارے گئے تھے. اسی لیے کوشش کی جا رہی ہے کہ یہ لوگ جو ہیں یہ آپریشن پہ کسی بھی طور پہ راضی نہیں ہو رہے, مگر آگے جا کے اس کا کوئی راستہ دوسرا ہے نہیں. اب دیکھتے ہیں کہ صوبائی حکومت اس میں کیا کرتی ہے اور پاک فوج تمام تر سیاسی جماعتوں کو آپریشن پہ کیسے قائل کرتی ہے. فی الحال جو کرم میں ہے, کرم میں آپریشن کا فیصلہ کر لیا گیا ہے, اور ان کے لیے جو کیمپ وغیرہ ہیں وہ ٹل میں اور ہنگو میں بنائے جا رہے ہیں. اور جو سرکاری عمارتیں ہیں, ٹیکنیکل کالج ہے ٹل کا, وہاں پہ جو ڈگری کالج ہے, وہاں پہ جو عدالتی عمارتیں ہیں, وہاں پہ متاثرین جو ہے, جو کرم ایجنسی کے متاثرین ہیں, ان کو وہاں پہ رکھا جائے گا. اور باقاعدہ وہاں پہ فوجی آپریشن کر دیا جائے گا, وہاں پہ کرفیو نافذ کر دیا جائے گا. آپ دیکھیں گے ابھی وہاں پہ فیصلہ ہو گیا ہے, ڈی سی نے باقاعدہ نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا ہے. تو آگے جا کے کرم میں یہ حالات مکمل طور پہ وہاں پہ پورا آپریشن فل فلیش کیا جائے گا. بگن کا علاقہ ہے, چھپری کا علاقہ ہے, مندوری کا علاقہ ہے, یہ 3 علاقے ٹارگٹ کر کے ان کے آس پڑوس کے جتنے بھی ایریاز ہیں ان کو ٹارگٹ کیا جائے گا. اور یہ آپریشن تب تک کیا جائے گا جب تک وہاں پہ امن برقرار نہ رہ سکے. مطلب وہاں پہ امن کو برقرار رکھنا ہوگا, تبھی وہاں سے فوج جائے گی, آخر تک فوج رہے گی. تو آپریشن میں پھر بھی یہی ہوتا ہے کہ فوج آپ کے علاقے میں 3-4-5 مہینے رہتی ہے. یہ بھی پرابلم آتی ہے, راستے میں چیک پوائنٹیں آتی ہیں, جگہ جگہ پہ آپ کو تلاشی دینی پڑتی ہے, نکلنا آپ کا گھر سے محال ہو جاتا ہے. کرفیو بھی بیچ میں لگا رہتا ہے, جب ملیٹنٹس وہاں پہ زیادہ ہوتے ہیں تو ڈیفینیٹلی آپ کو کرفیو نافذ کرنا پڑتا ہے. تو آگے جا کے جنوبی اضلاع میں لگ ایسے رہا کہ یہ آپریشن کی طرف یہ بات جا رہی ہے, اور طالبان کے ساتھ سفارتی سطح پہ بات چیت چل رہی ہے, مگر وہ ابھی تک راضی نہیں ہو رہے. اور وہ جو کنٹرول کر سکتے ہیں ٹی ٹی پی کو, مگر وہ کرنا نہیں چاہ رہے. اب پاکستان اور افغانستان سمجھ رہا ہے کہ پاکستان افغانستان کو دبانے کی کوشش کر رہا ہے, اور افغانستان جو ہے وہ دبانے سے زیادہ جب دباؤ پاکستان کا پریشر ان پہ پڑتا ہے تو وہ اور زیادہ سخت موقف اختیار کرتے ہیں. تو مل بیٹھ کے حل بھی نکالنا پڑے گا تاکہ زیادہ جانی نقصان نہ ہو دونوں اطراف سے. عوام کے نقصان بیچ میں زیادہ ہوگا تو کوشش کرنی چاہیے, کیونکہ عوام
نقصان بھی کرتی ہے، اپنا گھر بار بھی چھوڑتی ہے، بچوں کے تعلیم بھی سفر ہوتا ہے، ان کے روزگار پہ بھی اثر پڑتا ہے، علاقے میں بھی، صوبے میں بھی روزگار پہ اثر پڑتا ہے، بڑے مسائل ہوتے ہیں۔ ان سب چیز کو دیکھنا پڑتا ہے نا، صرف یہ تو نہیں ہے کہ ہم آ گئے آپریشن کر لیا اور چلے گئے۔ یہ آپریشن 1 دن 2 دن 5 دن 10 دن 15 دن 20 دن 25 دن نہیں ہوتا، یہ پھر لگا رہتا ہے۔ تو اس لیے عوام جو ہے وہ پختونخوا میں اسپیشلی بڑے پریشان ہیں۔ ایک تو ان کو ملیٹنسی کا سامنا ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ جنوبی اضلاع میں اسپیشلی زیادہ، ابھی تو جو باقی دیگر اضلاع ہیں دیر سوات، یہاں پہ بھی بات چل رہی ہے کہ لوگ طالبان جو ہیں وہ آہستہ آہستہ اپنی تشکیلیں کر رہے ہیں، وہ بھی آ رہے ہیں۔ تو 2014 میں حالات خراب تھے، اور یہ اب دوبارہ جا کے ہم حالات دیکھ رہے ہیں کہ بڑے خطرناک حد تک جو ہے وہ سیکیورٹی کی ایشوز خیبر پختونخوا میں بن گئے ہیں۔ اس کی بڑی وجہ افغان طالبان جب تک پاکستان کے ساتھ مل بیٹھ کے بات نہیں کریں گے، یہ حالات پختونخوا کے ایریا میں ایسے ہی رہیں گے۔ وہاں پہ کاروبار بھی بن رہے گا، یہاں پہ بھی کاروبار بن رہے گا، لوگ یہاں سے نقل مکانی کریں گے، یہ معاملات زیادہ پھیلیں گے تو اس صوبے میں پورا کام بھی نہیں ہوتا۔ افغانستان کی بھی یہی سچویشن ہے۔ تو اللہ خیر کرے کہ آگے اس کا بنے گا کیا۔ کل انشاءاللہ اگلے پروگرام میں حاضر ہوں گے، مزید بات کریں گے۔ فی الحال کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔